السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، محترم حاضرین، عشاء کی نماز میں سورہ یاسین کی چند آیتیں تلاوت کی گئیں. ان آیتوں کے حوالے سے تین باتیں آپ کے سامنے رکھنا ہے، اور بظاہر آیتوں کو سن اور پڑھ کر کے ایک مسلمان یہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ اس کے اندر کس چیز کی گفتگو چل رہی ہے. قیامت کا اور اس کے بعد کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے ان آیتوں کے اندر کیا ہے. تین باتیں، ایک بات قیامت کے آنے سے پہلے کی، دوسری بات دوبارہ اٹھائے جانے کے وقت کی، اور تیسری بات حساب و کتاب کے بعد کی. تو پہلی چیز جس کا اللہ نے ذکر کیا کہ فرماتے ہیں اللہ رب العالمین کی، لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ وعدہ کب پورا ہوگا اگر تم سچے ہو، یعنی قیامت قیامت بولتے رہتے ہو تو یہ کب آئے گی. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ قیامت کب آئے گی، کس صورت حال میں آئے گی. ما ينظرون الا صيحة واحدة، ایک آواز، صرف ایک آواز ہوگی، صرف ایک آواز ہوگی، اور یہ آواز پوری دنیا والوں کو اپنی لپیٹ اور چپیٹ میں لے لے گی. کوئی کہیں بیٹھ کر بات کر رہا ہوگا، کوئی کہیں کسی مسئلے میں بحث کر رہا ہوگا، کہیں کوئی کسی پارٹی سے ڈیل کر رہا ہوگا، کہیں کوئی جو ہے اپنے کام میں مشغول ہوگا. اتنی فرصت بھی نہیں ملے گی کہ انسان اپنے گھر والوں کے پاس لوٹ کر چلا جائے، کسی کو کوئی بات کہہ دے، کوئی بات کہنا چاہے گا وہ بات نہیں کہہ پائے گا. اس کو اللہ نے سورۃ الحج میں کیا کہا، دودھ پلانے والی عورت اپنے دودھ پیتے ہوئے بچے کو اپنے سے دور کر دے گی، حاملہ عورت اپنے حمل کو ساقط کر دے گی. اللہ نے ایسی گفتگو ذکر کی ہے نا کہ پڑھے تو ایک عجیب سا ماحول ہمارے ذہن پر طاری ہو جاتا. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، شیبتنی ہود و اخوات ہوا، کہ مجھے سورہ ہود اور اس جیسی کچھ صورتوں نے بوڑھا کر دیا. اور یہ صورتیں کون کون سی ہیں؟ وہ صورتیں جن کے اندر اللہ نے قیامت کا تذکرہ کیا، قیامت کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا ہے. تو یہ قیامت، اس کو اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاعراف کی ایک آیت میں کہا، لا تأتیکم الا بغتا، یہ قیامت آئے گی کیسے؟ اچانک آئے گی. جمعہ کو تو آئے گی، لیکن کون سے جمعہ کو، کون سے سال میں، کون سے مہینے میں، یہ کچھ نہیں پتا. قیامت آئے گی، جمعہ کو آئے گی، سارے لوگ اپنے اپنے کام میں مشغول ہوں گے، کوئی تصور بھی نہیں کر رہا ہوگا اسی صورت حال میں کیا ہے، قیامت آ جائے. لا تأتیکم الا بغتا، یہ ایک چیز اللہ نے ذکر کی کہ جب قیامت آئے گی تو کس قسم کی صورت حال ہوگی. اچھا، قیامت آئے گی، سارے لوگ مر جائیں گے، ایک لمبی مدت گزرے گی، دوبارہ سور میں پھونک مارا جائے گا. تو اللہ کہتے ہیں سور میں پھونک مارا جائے گا جب، فَإِذَا هُم مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، سارے لوگ قبروں سے اپنی جگہوں سے اٹھ کر کے رب کی طرف بھاگ کھڑے ہوں گے. اور کوئی کہہ رہا ہوگا، یا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا، ہائے افسوس، کس نے ہم کو ہماری جگہ سے اٹھا دیا، ہم تو یہاں تھے، اب ہمیں کہاں لے جایا جا رہا. تو اللہ کی طرف سے آواز آئے گی، هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ، یہ وہ دن ہے، یہ وہ لمحہ ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور جس کو رسولوں نے سچ کر دکھایا. پھر آگے اللہ کہتے ہیں، اِن كَانَتْ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً، پہلے ایک آواز آئی تھی سارے لوگ مر گئے تھے، پھر دوسری آواز آئے گی تو سارے لوگ، فَإِذَا هُمْ جَمِيعُ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ، سارے اللہ کے سامنے حاضر ہو جائیں گے. سارے لوگوں کو وہ آواز سنائی دے گی، پوری دنیا میں وہ کہیں دفن ہو، کہیں کسی بھی طریقے سے اس کا انتقال ہوا ہو، سارے لوگ اللہ کے سامنے اس آواز کو سن کر کے حاضر ہو جائیں گے. اب ظاہر سی بات ہے، جب ہیبت کا عالم ہوتا ہے، ڈر اور خوف کا عالم ہوتا ہے، تو ہر انسان سوچ رہا ہوتا ہے، ارے میرے ساتھ کیا ہوگا، میرے گھر کے ساتھ کیا ہوگا، میرے گھر والوں پر کیا گزرے گی، ہمارا کیا بنے گا. انسان اس خوف میں، اس اندیشے اور دہشت میں ہوتا ہے. ایسے ماحول وہاں ہوگا تو اللہ کی طرف سے آواز آئے گی، فَلْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، گھبرانے کی ضرورت نہیں، کسی پر ظلم نہیں کیا جائے، کسی پر کوئی ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کیا. وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، جو کر کے آئے ہو وہی بھرو گے، اسی کا بدلہ تمہیں دیا جائے گا. اب تیسری بات، اللہ تعالیٰ نے اعمال کا بدلہ ذکر کیا، جنتی جنت میں، جہنمی جہنم میں. اب وہاں کچھ سورما لوگ ایسے ہوں گے جو وہاں اپنی باتوں سے اللہ رب العالمین کے سامنے یہ ظاہر کرنے کی کوشش کریں گے کہ اللہ نہیں، ایسا نہیں تھا، ایسا تھا. وہاں بھی ایسے کچھ لوگ ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَىٰ أَفْوَاهِهِمْ، منہ پر مہر لگا دیں گے اللہ تعالیٰ. وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ، یہ ہاتھ بولیں گے. وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ، یہ پیر بولے گا. بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، انسان کیا کر کے آیا. یہ صورت ہے، اس جیسے آٹھ گواہ اللہ نے ذکر کیا قرآن میں، آٹھ گواہ، ہاتھ،
پیر انسان کی اپنی زبان، اور ایسے ہی انسان کا کان جو ہے، آنکھ انسان کی، یہ چمڑی انسان کی، یہ سارے اعضا انسان کے خلاف گواہی دیں گے اللہ رب العالمین کے سامنے. انسان جب جھوٹ بولنے کی کوشش کرے گا، انسان جب اللہ کو جھٹلانے کی کوشش کرے گا، اللہ کہتے ہیں وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ، ہم چاہتے تو دنیا میں تمہیں بھسم کر کے رکھ دیتے، تم کچھ نہیں بگاڑ سکتے تھے ہمارا، لیکن ہم نے تمہیں مہلت دی، وقت دیا، زندگی دی، عمر دی، اب یہاں آئے ہو، یہاں بھی یہی حرکت کر رہے ہو، یہ ہاتھ تمہارے گواہی دے رہے ہیں، تمہارا پیر، تمہارے کان، تمہاری آنکھیں، تمہاری چمڑی، تمہاری سارے جسم کے اعضا گواہی دے رہے ہیں کہ تم دنیا سے کیا کر کے آئے ہو. یہ تین باتیں ہمیں پڑھنا چاہیے، قیامت کا تذکرہ، موت کا تذکرہ، آخرت کا تذکرہ ہمیں پڑھنا چاہیے، اور اس حوالے سے اپنے آپ کو بیدار کرنا چاہیے کہ قیامت آئے گی تو کیا صورتحال ہوگی. آپ پڑھیں سورۃ التکویر، سورۃ الانفطار، سورۃ الانشقاق، سورۃ الواقعہ، سورۃ الحاقہ، ان جیسی صورتیں آپ پڑھیں، سورۃ المرسلات، سورہ نبا جو ہے، عما یتساءلون، یہ صورتیں پڑھیں، آپ کو اندازہ ہوگا کہ قیامت آنے پر اور اس کے بعد کے مراحل میں کس طرح کے صورتحال سے انسان کو گزرنا ہوگا. اللہ رب العالمین ہم سبھی کو نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قیامت اور اس کے جو خوفناک مناظر ہیں، اس کے بعد کے جو خوفناک مراحل ہیں، اللہ رب العالمین ہم سب کی ان سے حفاظت فرمائے. آمین. وصلی اللہ علیہ نبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیراً.